صلي على محمد وعلى آل محمد. کتنا بڑا ہے مجھ پہ یہ احسان مصطفیٰ، کہتے ہیں لوگ مجھ کو سونا خان مصطفیٰ. یا محمد محمد میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیا تم سے ملاتا رہا، آیا دیکھا تو نعت نبی بن گئی. کون ہے جو طلبگار جنت نہیں، یہ بھی مانا کہ جنت ہے باغ حسین. اس نے جنت کو جب سمیٹا گیا، مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی. جب چھڑا تذکرہ میرے سرکار کا، وضوح کہہ دیا والقمر پڑھ لیا. جب چھڑا تذکرہ میرے سرکار کا، وضوح کہہ دیا والقمر پڑھ لیا. بات بھی بن گئی، نعت بھی بن گئی. یا محمد محمد میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی. خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے. خدا کا ذکر کرے، ذکر شہر سے بار، مدینے جا کے نکلنا شہر سے بار، خدا نخواستہ یہ زندگی وفا
ذکر مصطفیٰ نہ کرے اسیر جس کو بنا کر رکھے مدینے محمد کے نام
مصطفیٰ کی شب حسین حسن نام پر دے سنبھال رکھا ہے خاک مجھ میں کمال رکھا ہے رحمت کا ہے دروازہ کھلا مانگ ارے مانگ دیتا ہے کرم ان کا صدا اور بھی کچھ مانگ رحمت کا ہے دروازہ کھلا جائے گا تیبہ سے بلاوا بھی کسی رو آ جائے گا تیبہ سے بلاوا بھی کسی رو ہر وقت مدینے کی دعا مانگ ارے صدا اور بھی کچھ ماں بھر جائے گا کشکول مرادوں سے تیرا بھی بھر جائے گا کشکول مرادوں سے تیرا بھی بھر جائے گا کشکول مرادوں سے تیرا بھی بن کر میرے آقا کا گدا مانگ ارے مانگ دیتا ہے کرم ان کا صدا اور بھی کچھ مانگ جناب عبد الستار نیازی صاحب کے اشعار سرکار سے سرکار کو مانگوں گا نیازی سرکار سے سرکار کو مانگوں گا نیازی سرکار نے جس وقت کہا مانگ ارے کرم ان کا صدا اور بھی کچھ ماں شہر مدینہ کے نام دو اشعار رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں
रहमत बरस रही है मुहम्मद के शहर में, हर शहर में ताजगी है मुहम्मद के शहर में। दौलत सुकून की हर के शहर